فقال اللہ عز و جل یا ملائکتی و یا سکان سماواتی انی ما خلقت سماوات مبنیتا ولا ارضا مدیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری لا فی ما بدیا ولا الخمسۃ الذین هم تحت الکسار فقال الجبیر فقال الامین جبرائیل یا رب ومن تحت الکسار فقال عز و جل امال بیت نبوت و مادن و رسالت ام فاطمہ دو و ابوہ و بلوہ و بنوہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد عظمت سیدہ طاہرہ مطہرہ بوضی بلند تر سلوہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد فقال لابی ان اللہ قد ہوا الیکم یقول انما یرید اللہ لیذہب عنکم رسال البیت و یطہرکم تطہیرا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد فقال علی لابی یا رسول اللہ اخبرنی مال جلوسنا ھذا تحت الکسائے من الفضل عند اللہ فقال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لباسنی بالحق نبیا واصطفانی برسالت نجر ما ذکر خبرنا ھذا فی محفل من محافل اہل الارض وفی جمع من شیعتنا ومحبینا الی ونزلت علیہم الرحمہ وَعَفَدْ بِهِمُ الْمَلَائِكَةُ وَاسْتَغْفَرَتْ لَهُمْ إِلَىٰ أَنْ يَتَفَرَّقُوا فَقَالَ عَلِيٌّ عَلَيْهِ السَّلَامُ إِذْنْ وَاللَّهِ فُضْنَا وَفَاضَ شِيَتُنَا وَالرَّبِّ الْكَعْبَةُ فَقَالَ عَلِي رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ يَا عَلِيُّ وَلَذِي بَعْثَنِي بِالْحَقِّ نَبِيًّا وَاصْطَفَانِي میرے سالت نجیر ما ذکر خبرنا حاضا فی محفل من محفل آل الارض وفی جمع من شیعتنا و محبین وفی محموم علاوہ فرج اللہ مو ولا مغموم علاوہ کشف اللہ کمو ولا طالب حاجت علاوہ کس اللہ حاجتہ فقال علی علیہ السلام اِذَنْ وَاللَّهِ فُضْنَا وَزُوَدْنَا وَقَذَالِكَ شِيَتُنَا وَفَادُ وَزُوَدُ فِي دُنِيَا وَلَا آخِرَتِ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ